السلام علیکم، پراپرٹی ایکسچینج بیری ٹاؤن کراچی کے پلیٹ فارم سے آج ہم حاضر ہیں علی بلاک پریشن 12۔ آج ہم اس بہت ہی شاندار ویلا کا وزٹ کروائیں گے، اندر سے کمپلیٹ ویلا دکھائیں گے اور دکھائیں گے کہ کتنا شاندار ویلا ہے۔ تو میری ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ آنے والی ہر فریش اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ تو چلتے ہیں اندر کی طرف۔ Thank you.